رمضان المبارک میں مدنی دسترخوان لگیں گے۔ ضلع بھر میں اس حوالے سے 37 مدنی دسترخوان افطاری کے وقت لگائے جائیں گے۔ رحیم یار خان میں 8، صادق آباد میں 9، خانپور میں 15 اور لیاقت پور میں 5 مدنی دسترخوان لگائے جائیں گے۔ مدنی دسترخوان صاحب حیثیت افراد کے تعاون سے لگائے جائیں گے۔ مزید جانتے ہیں بیورو چیف عاصم صدیق سے۔ عاصم صدیق، اپڈیٹ کیجیے گا۔ دیکھیے، رحیم یار خان میں رمضان المبارک میں حکومت کی طرف سے مدنی دسترخوان لگائے جا رہے ہیں۔ یہ دسترخوان پورے ضلع بھر میں 37 دسترخوان لگائے جائیں گے جو افطاری کے وقت لگائے جائیں گے، جن میں غریب افراد کو وہاں پر افطاری کے وقت وہاں پر ان کو کھانا وغیرہ دیا جائے گا۔ اس کے علاوہ رحیم یار خان میں جو ہے وہ 8، صادق آباد میں 9، خانپور میں 15 اور لیاقت پور میں 5 مدنی دسترخوان ہیں جو لگیں گے۔ مدنی دسترخوان جو ہیں صاحب حیثیت افراد کے تعاون سے لگائے جائیں گے۔ ان میں مختلف فلاحی تنظیمیں، آرگنائزیشن اور ادارے مدنی دسترخوان لگانے میں حکومت کی مدد کریں گے۔